کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کیوں کہہ رہے تھے کہ اس کو مؤخر کرنا چاہیے کہ ساس عثمان کے مطالبے کو ابھی فی الحال آپ روک دیں وہ کیوں کہتے تھے ایک بات تو ان کی طرف سے اب دیکھیں حسنِ زن ہے نا اب علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی حسنِ زن ہے ہم حسنِ زن ہی رکھتے ہیں انہوں نے جو فیصلہ کیا وہ بھی ان کی دن اس میں بالکل ٹھیک تھا اور اس پر بھی اعتراض کی کوئی گنجائش نہیں ہے کیوں کیا اب حسنِ زن ہے ایک وجہ یہ ہو سکتی دوسری یہ ہو سکتی ہے کچھ قرائن اور شواہد بھی ملتے ہیں وہ بھی ہم ذکر کریں گے پہلی بات یہ ہے جو ذکر کی جاتی ہے حسن زن کے طور پر کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ خود اس چیز کے گواہ نہیں تھے کہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو قتل کرنے والے کون ہیں لوگ ابھی باتیں کر رہے تھے نا اور پھر اس پر ظاہر ٹرائل ہوتا ہے باقاعدہ عدالت میں گواہیاں ہوتی ہیں اس کے بعد پھر فیصلہ ہوتا ہے تو ابھی اس تک نوبت نہیں پہنچی تھی سیدنا علی رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ ابھی بہت سی باتیں باقی ہیں وہ چیزیں ہوں گی تو اس کے بعد پھر ہم اس طرف جائیں گے لہٰذا اس مطالبے کو ہی فی الحال آپ ملتوی کریں تو سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ اور دیگر جو صحابہ کرام جن میں کبار صحابہ کرام موجود ہیں وہ اس مطالبے کو موخر نہیں کرنا چاہتے تھے ان کے بھی اپنے دلائل تھے کہ جب سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ نے اس حوالے سے کچھ نرمی کی تھی کہ باغی آئے ہیں تو صحابہ اجازت مانگتے ہیں کہ آپ ہمیں اجازت دیں مٹھی ہیں ان کو ختم کر دیں تو سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میری وجہ سے مدینہ رسول میں خون بہے تو میں یہ گوارہ نہیں کرتا نرمی کریں اس پر ہو سکتا ہے کہ کوئی بات ان کو سمجھ آ جائے اور یہ خود اپنے گھروں کو لوٹ جائیں لیکن اس نرمی کا ناجائز فائدہ انہوں نے اٹھایا کہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت تک وہ پہنچ گئے تو یہ بات صحابہ کرام کے ذہن میں تھی کہ ان کو ڈھیل دینا جو ہے نا ان کو مہلت دینا ان کو وقت دینا یہ مزید فتنے کا سبب بن سکتا ہے اور ہوا بھی وہ فتنہ واقعی دوبارہ اٹھا خود سیدنا علی رضی اللہ عنہ بھی ظلمن شہید ہو گئے یہ اسی فتنے کی وجہ سے یہی لوگ یہ اصل میں پیچھے ان کی بنیاد تو عبداللہ بن عبی جیسے منافقین اور ان کے جو ان کی پوری کمپنی تھی وہاں سے چلی پھر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت پھر سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت پھر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی شہادت تو یہ سلسلے تو ان کی کڑیاں تو پیچھے اس طرح ملتی ہیں تو بہرحال ایک بات یہ تھی کہ جب ٹرائل ہوگا عدالت میں باقاعدہ گواہیاں قائم ہوں گی تو یہ بات تو پھر تیہ ہوگی کیونکہ میں نے آنکھوں سے نہیں دیکھا کہ کن لوگوں نے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کیا ہے جبکہ ان لوگوں کا مطالبہ تھا کہ یہ ٹرائل جلدی ہو جائے فوراں ٹرائل کریں گواہوں کی گواہیاں لے کر اور یہ فیصلہ کر کے ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں سیدنا علی رضی اللہ عنہ چاہتے تھے کہ ابھی تھوڑا سا مجھے مہلت ملے کچھ حکومت کو مضبوط ہونے دیا جائے ان لوگوں پر اگر ابھی ہاتھ ڈالتے ہیں تو یہ شورش کریں گے مزید فتنے کو ہوا دیں گے کہیں ایسا نہ ہو کہ فتنہ اور بڑھ جائے تو میں چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کو تھوڑی سی ڈھیل دے کر اپنے ہاتھ مضبوط کر کے پھر ان کے اوپر شکنجے کو کسا جائے تو ایک یہ بات تھی دوسری ایک ایک بات یہ بھی تھی کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ یہ جو سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت ہے یہ جو ثانح ہے جو قاتل ہیں ان کو قتل کرنا یہ خلیفت المسلمین جو ہے اس کو زیادہ اختیار ہے جبکہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ اس آیت سے استضال کرتے تھے اور سیدنا ابن عباس بھی ان کے حامی تھے وہ کہتے تھے کہ میں علی رضی اللہ عنہ اسے کہتا رہا کہ اس معاملے میں آپ ودرا کر جائیں سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کا موقف زیادہ مضبوط ہے کیونکہ قرآن نے کہا فقط جعلنہ علی ولی یہی سلطانہ اور بات بھی ایسے ہے کہ ایک خلیفۃ المسلمین ایک حکمران صدر یا وزیر اعظم اگر وہ چاہے کہ جو ولی ہے جو وارث ہے مقتول کا اس کو بائی پاس کر کے کسی کو معاف کر دے تو نہیں کر سکتا یہ فیصلہ تو وارث نہیں کرنا ولی نہیں کرنا ہے بہرحال بہرحال یہ ایک اس طرح کے کچھ معاملات تھے جس وجہ سے سیدنا علی رضی اللہ عنہ بھی اس سے چاہتے تھے کہ اس کو تھوڑا سا مؤخر کیا جائے ورنہ قاتلین عثمان کے بارے میں ان کے دل میں کوئی ہمدردی ہے کوئی نرمی نہیں تھی اب ظاہر ہے کہ جب وہ اس معاملے کو لیٹ کر رہے ہیں یا موخر کرنا چاہتے ہیں اور صحابہ کرام کی ایک جماعت کہتی ہے فوراں کے ساس لیا جائے اور وہ کہتے ہیں کہ فوراں نہیں لینا تو کچھ اس طرح کے خیالات بھی ظاہر ہے کچھ صحابہ کے ذہن میں پیدا ہو سکتے تھے کہ علی رضی اللہ عنہ کیوں نہیں ایسا کر رہے کیا ان کے دل میں کوئی ہمدردی ہے تو سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے اس بارے میں دو ٹوک بالکل واضح طور پر یہ اعلان کیا فرمایا کہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے قاتلوں پر اللہ کی لانت ہو میرے دل میں کوئی ہمدردی نہیں بس یہ معاملات تھے جن کی وجہ سے اب دونوں فریق اپنی اپنی جگہ بالکل حق بجانب ہیں کسی کو ہم غلط نہیں کہہ سکتے